ओ लोगों, मौत का कोई ठिकाना नहीं, मौत का कोई वक्त नहीं, लिहाजा मौत जिस वक्त लिखी हुई है, जौन सी घड़ी में लिखी हुई है, लिहाजा मौत उसी वक्त आके रहेगी। चाहे इंसान बंद कमरे के अंदर हो, चाहे शीशे के महल में हो, चाहे वो ईंट के मकान में हो, चाहे वो पत्थर के मकान में हो, चाहे वो ईंट के मकान में हो, शीशे का और संगमरमर का मकान में हो, लिहाजा मौत उस जगह आ जाएगी। वयुद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा। परवरदिगार फरमाता है कि मेरा बंदा, मौत तुम्हें आ जाएगी। इसलिए अक्लमंद इंसान वही है जो मरने से पहले पहले मौत की तैयारी कर ले, क्योंकि कब्र के अंदर हसब नसब काम नहीं आएगा। कब्र के अंदर कोई बड़े से बड़े वज़रा हो, बड़े से बड़े बादशाह हो, बड़े से बड़े वली हो, बड़े से बड़े कुतुब हो, बड़े से बड़े साहबा हो, लिहाजा कब्र के अंदर वो उसी को चैन मिलेगा जिसके आमाल सही हो और जिनके आमाल अच्छे हो, लिहाजा उसी को वहां पे सुकून मिलेगा, चैन मिलेगा। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शौहर मोहतरम से कहती है, ए मेरे शौहर मोहतरम, हजरत अली, जब मैं इस दुनिया से चली जाऊंगी तो मेरे मौत का खबर दूसरे को नहीं कहना। हजरत अली ने फरमाया, ए फातिमा, क्या कर रही हो? तुम तो नबी की बेटी हो, तुम तो नबी की बेटी हो और मेरी बीवी हो, और इमाम हसन और इमाम हुसैन की तुम मां हो, और इतनी चहीती और प्यारी हो, जन्नत की सरदार हो। मैं इसकी खबर दूसरे को नहीं बताऊं, पानी है, मैं तुम्हारे मौत की खबर दूसरे को नहीं बताऊं, ये नहीं हो सकता। मैं तुम्हारी मौत की खबर दूसरे को नहीं बताऊं, ये नहीं हो सकता। हजरत फातिमा कहती है अपने शौहर से, और मेरी मां बहन गौर से सुनो और दिल में हाथ रख करके सुनो, कान खोल करके सुनो। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है, ऐ मेरे शौहर अली, जिंदा में जब तक मैं जीती रही और मुझसे मेरा बेटा हजरत हसन पैदा हुआ, हुसैन पैदा हुआ और बच्चे पैदा हुए, मगर आज तक मेरे जिस्म को कोई अजनबी नहीं देखा है। मरने के बाद भी कफन के साथ मेरे जिस्म को कोई अजनबी मर्द ना देखे। आज मुसलमानों, हम किसी अजनबी औरत को देखने जाते, मौत की खबर हो जाती है तो एंगन में हम औरत को देखने जाते हैं, और अगर मर्द मर जाए तो औरतें झुंड का झुंड टेम्पू करके, टोटो करके, स्कॉर्पियो करके, बस करके, टेम्पू वगैरह करके, गाड़ी रिक्शा करके और आती है और उस अजनबी मर्द को वो देखती है, अजनबी मर्द के सामने वो खड़ी होती है। और मेरी मां बहनों, लानत हो तेरी जिंदगी के ऊपर, और तेरे इस जिंदगी के ऊपर 1000 मर्तबा लानत की बात होनी चाहिए। क्या रे, आपकी निगाह किसी अजनबी मर्द के ऊपर पड़ रही है और आप गाड़ी करके, पैसे लुटा करके, सही से कपड़े पहन करके, चमकदार कपड़े पहन करके और रंगीले कपड़े पहन करके, ये सवार करके, और आप खुशबू लगा करके, लिपस्टिक लगा करके, ये पाउडर लगा करके, क्रीम लगा करके आप मय्यत में जाते हैं और अजनबी मर्द को देखते हैं। और मुसलमानों, जैसे अजनबी मर्द को जिंदा में देखना औरत के लिए नाजायज हराम है, लिहाजा मर्द को भी, औरत को भी देखना, अजनबी औरत को देखना ये नाजायज हराम है। मरने के बाद भी अजनबी मर्द को औरत का देखना, अजनबी औरत का देखना नाजायज हराम है, और औरत को अजनबी मर्द को भी देखना नाजायज और हराम है। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है, ऐ मेरे शौहर अली,
آج تک میرے جسم کو کوئی مرد نہیں دیکھا ہے، مرنے کے بعد بھی میرا جسم کوئی نہ دیکھے، لہذا آپ میرے موت کی خبر کسی کو نہیں کہیے گا۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو جاتا ہے، اور انتقال ہونے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن اور امام حسین، حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہلاتے ہیں، دھلاتے ہیں، کفن دیتے ہیں، اور یہ تینوں کو تینوں لے کر کے قبرستان کی طرف جاتے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں۔ رات کا اندھیرا ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راستے میں ملاقات ہوتی ہے، اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اے علی، یہ کس کا جنازہ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو ذر، یہ سردار جنت کا یہ جنازہ ہے، حضرت فاطمہ کا جنازہ ہے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے علی، تمہیں کیا ہو گیا کہ حضرت فاطمہ کا جنازہ مگر مدینے والے کو معلوم نہیں، مکہ والے کو معلوم نہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے ابو ذر، مجھے اس کی خبر دینے کے لیے منع کیا گیا تھا، اسی لیے میں نے نہیں دیا تاکہ اس کا جسم کوئی نہ دیکھے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہو لیے، اور یہ اس کے جنازے کو یہ کندھا دے کر لہذا لے کر کے گئے، جنازے کی نماز پڑھے، پھر اس جگہ سے اٹھا کر قبرستان لے کر کے گئے، اور جو ہی حضرت ابو ذر غفاری اور حضرت علی دونوں کے دونوں مل کر کے جب قبر میں اتارا، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے قبر سن لو، اے قبر سن لو، آج تیرے پیٹ میں جنت کی سردار جا رہی ہے، آج تیرے پیٹ میں حضرت علی کی بیوی جا رہی ہے، آج تیرے پیٹ میں اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیٹی جا رہی ہے، اور حضرت حسن حضرت حسین کی ماں جا رہی ہے۔ اے قبر، تم اس کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کرنا۔ رب کائنات قبر کو گویائی دیتا ہے، لہذا یہ قبر کہتی ہے اے ابو ذر سن لے، یہاں پہ حسب نسب گنانے کی ضرورت نہیں، یہاں پہ نسب گنانے کی ضرورت نہیں ہے، حسب گنانے کی ضرورت نہیں ہے، یا مال و متاع کی گنانے کی ضرورت نہیں ہے، یا وزراء کو گنانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں تو وہی کامیاب ہوگا جس کے نام اعمال اچھا ہوگا۔ فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ۔ پروردگار صاف اعلان کرتا ہے، قرآن کھولیے دیکھیے، قرآن کہتا ہے فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، آلگا اس دل جس کا پلڑا بھاری ہوگا، وزنی ہوگا، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، اس دل اس کو عزت ملے گی، آرام ملے گا، سکون ملے گا۔ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اس دن جس کا پلڑا ہلکا ہوگا، وزنی نہیں ہوگا، ہلکے پھلکے ہوگا، اللہ نے فرمایا کہ حاویہ کے اندر داخل کیا جائے گا، ویل کے اندر داخل کیا جائے گا، حاویہ کے اندر داخل کیا جائے گا، جس کا پلڑا ہلکا ہوگا، وزنی نہیں ہوگا۔ یہ قبر کہنے لگی اے ابو ذر، حسب نہیں گناؤ، لہذا یہاں نسب گنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ قبر کہتی ہے کہ میں اسی کو آرام دوں گی، میں اسی کو سکون دوں گی،
جس کے نام اعمال اچھے ہوں گے. لہذا مدنی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النیران. ہوگی قبر اندھیری، ہوگی قبر اندھیری، گھبرائے گا وہاں تو، گھبرائے گا وہاں تو، کس کو پکارے گا تو، کس کو پکارے گا تو، جب تیرا بیان ہوگا، جب تیرا بیان ہوگا. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ قبر جنت کے کیاریوں میں سے کیاری ہوگی یا جہنم کے گڈھوں میں سے گڈھا ہوگا. اگر انسان نیک بخت ہوگا لہذا یہ قبر جنت کی کیاریوں میں سے کیاری ہوگی، یا انسان بدبخت ہوگا تو یہ قبر اس کے لیے جہنم کے گڈھوں میں سے گڈھا ہوگا. کیا انشاءاللہ ہم لوگ نیک اعمال کریں گے؟ انشاءاللہ اچھے اعمال کریں گے انشاءاللہ.